ایس ایس پی آپریشن گوجرانوالہ فراز احمد نے بارہ اول کی سیکیورٹی کے حوالے سے انتظامیہ اور سینئر پولیس افسران سے میٹنگ کی تفصیلات جانتے ہیں سرفراز حسین سے. جی سرفراز آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, اس موقع پر ایس ایس پی آپریشنز فراز احمد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہر کے امن و امان کے لیے تمام مکاتب فکر کے رہنماؤں کو مل کر کام کرنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ جلوس کو طے شدہ روٹ سے انحراف کرنے کی کسی بھی صورت میں اجازت نہ ہے. جلوس اور محافل میں شامل ہونے والوں کے لیے پارکنگ 150 سے 200 گز دور رکھوائی جائے تاکہ کوئی شر پسند عناصر اپنے ناپاک عزائم پورے نہ کر سکے. محافل و جلوس کے دوران لاؤڈ اسپیکر کی بجائے ڈیک اسپیکر استعمال کیا جائے. ایس ایس پی آپریشن نے کہا کہ علماء کرام محبت, اخوت, بھائی چارے اور قیام امن کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دے رہے ہیں. اپنے مسلک میں رہتے ہوئے دوسرے مسلک یا مذاہب کا احترام کرنا علماء کرام کا منشور ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ ہر محفل اور جلوس میں شامل ہونے والوں کی دو جگہوں پر فزیکل چیکنگ کا انتظام بھی کیا جائے. منتظمین محافل و جلوس اور دیگر علماء کرام نے امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے ہر قسم کے تعاون کی یقین دہانی کروائی. آخر میں شہر بھر میں امن و امان, مذہبی رواداری, اتفاق و بھائی چارہ کے فروغ کے لیے دعا کی گئی. اس موقع پر امن و امان میں مزید بہتری کے لیے بھی لائحہ عمل پر گفتگو کی گئی اور طے پایا کہ گزشتہ کی طرح آئندہ بھی امن کی فضا برقرار رکھی جائے گی. جی بہت شکریہ سرفراز حسین ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا.